التكبير. أنا رسالة بعد هذا اليوم. تين ولا؟ تين تاولا بيتي. مہنگا بھی اسی ویڈیو کے اندر اور سستا بھی اسی ویڈیو کے اندر ہے. ساری کی ساری ویڈیو بنی ہوئی ہے, دیکھ لیں آپ. پوری ویڈیو دیکھنی ہے. ماشاء اللہ جی, دو والا سارے گھمایا گھر, پتہ لگا رش اتنا پرچی بھی مل جاتی ہے. باقی 9200 ہے. ساڑھے پندرہ تو بول گیا.
ساڑھے چودہ پندرہ سو